هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ناب علي مظهر العجائب تجده وولم لك في النوائب كل هم وغمل سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني في سبيل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولاتي يا فاطمة أغيثيني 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 مالك محمد و آل محمد صدقہ جتنے تیری بارگاہ وچ ہتھ بلند ہیں آل محمد صدقہ اے ہتھ خالی نہ جاؤ. جڑیاں جڑیاں دعاواں اپنے دل وچ گھنا ہیں محمد و آل محمد صدقہ پوریا فرما. مرحوم مغفور ذاکر اہل بیت الطاف حسین قلندری دے درجات بلند فرما. اس ذکر دا ثواب اس مجلس دا ثواب صلوات دا ثواب نعرے دا ثواب نظر و نیاز دا ثواب مرحوم دے روح نوں بخش درجات بلند فرما. جوار اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نصیب اپنی رحمتاں مرحوم و مغفور دی قبر تے نازل فرما. جتنے تساں اے مومنین میرا مالک تشریف فرما ہے انہاں دے بزرگاں دی بھی مغفرت فرما. بیماراں نو شفا کاملہ عطا بے اولاداں نو اولاد نرینا عطا. میرا مالک بے گھراں نو گھر عطا بے رزقاں نو رزق عطا سر بارویں دا جلد ظہور. دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات اچھا صلوات پڑھنا عبادت ہے. بلند آواز نال سارے حضرات صلوات خالق کائنات دا فرمان ہے جتنا چند مومن کٹھے ہو کے باندھن تے ذکر آل محمد کریں دن تے بدجنا محمد و آل محمد دی ذات تے صلوات پڑھ دن میں خالق بھی انہاں دے نال شریک ہوں تو شرما کے نہیں جیویں انہاں دی شان بلند ہے بلند آواز نال مجلس دی قبولیت واسطے صلوات. اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات. مرحوم دے درجات بلندی واسطے صلوات. نعرہ تکبیر مجمع کافی ہے علی دے خالق دا نام اونچا چاہو. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. علی بلند ہے بلند آواز نال حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت دشمن اہل بیت تے لعنت چلکتی ہوئی صلوات سارے حضرات اونچی اونچی. دعا ہے میرا مالک تو رب رایا قبول فرماوے جنہ مجلس کیتی ہے
میرے بھائی قمر حسین جڑے جڑے بندے نال شریک ہیں مالک انہاں دے رزق کی اضافہ عطا فرماوے مولا اجر عظیم عطا فرماوے آل محمد دا صدقہ مولا تہاڈیاں دعاواں قبول فرماوے طبیعت ہوئے تو میں نوکری شروع کروں سبحان اللہ ساری اپنی مرضی ہے جتنے بیٹھے ہو مولا سلامت رکھے بھاوے ذاکر کتنا بھی بڑا ہو گئے مجمع نہ بولے ذاکر نہیں پڑھ سکتے چونکہ حوصلہ افزائی ہوں گے نا تو حوصلہ افزائی کرے سو تو میں کوئی بڑا ذاکر بڑھ کے نہیں آیا جتنے ذاکر موجود ہیں انہاں دی خاک تے برابر بھی میں نے میں گناہگار دیا بندہ الحمدللہ شکر میرے مالک دا یہ رتبہ عطا کیتا کچھ نصیب ہے وہ شخص جو اس سٹیج پہ آتا ہے تو قبلہ میں 4-17 تو اپنی نوکری دی ابتدا کرنا تے میں ویکھاں تو کتنے تک مینو سن دے ہو کتنا مینو برداشت کر دے ہو عرض کرتا 10 کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی کا جو کہوں 10 کا ایک نوٹ بسم اللہ جو گر جائے کسی کا جو کہوں ہم نے دیکھا ہے بڑی دیر وہ پچھتاتا ہے بولو میرے نال یہ دور تو بڑا اوکھا دور ہے ٹھیک ہے نا بابا 10 کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی کا جو کہیں ہم نے دیکھا ہے بڑی دیر وہ پچھتاتا ہے ہم نے دیکھا ہے بڑی دیر وہ پچھتاتا ہے اور جانے کیا بات ہے شبیر تیرے نام پہ ہم خرچ جتنا بھی کرے اتنا مزہ آتا زندگی دراز ہوئے امام زمانہ خوش رہا سلوات اچھی پڑھو سارے حضرات سونا بولے پتہ لگے تو سمجھ لے سننا ہے تے جڑا بندہ ذاکر پسند ہے نا وہ نہ آوے مجلس میں جڑا ذکر پسند ہے وہ مجلس میں جائے اسیر لفظ ہوں مجھ سے یہ ہو نہیں سکتا تھوڑا اپنا ذہن بلند کرے اسیر لفظ ہوں مجھ سے یہ ہو نہیں سکتا میں کیا بتاؤں کہ کیسا حسین ہوتا ہے میں کیا بتاؤں میں بد پیا دو رہے دام میں کیا بتاؤں کہ کیسا توجہ میرے دام میں کیا بتاؤں کہ کیسا حسین ہوتا ہے عرض کردہ حدیث ام ابیہا سے راز کھلتا ہے حدیث ام ابیہا سے یہ راز کھلتا ہے بطول ماں ہو تو بیٹا حسین ہو تیرے ذکر پسند آئے بیٹا بطول ماں ہو تو بیٹا ہے اللہ ہو اکبر میں بد پیا تو رہنا بھائی جان توڑے بچوں تو کہنے آ کے آوت پڑھو میں اپنے آپ نو آدھا امداد اسے بس پا ایسے لفظ میں ہور کتھو کے ناواں جو میں تینو سناؤں تے میری عادت ہے میں ادب وچ پڑھ گیا کوئی سنے نہ سنے میں نے تانے والی ذاکری میں کدے نہیں کی اسیر لفظ ہو مجھ سے یہ ہو نہیں سکتا میں کیا بتاؤں کہ کیسا حسین ہوتا ہے حدیث ام ابیہا سے راز کھلتا ہے با
بطول ماں ہو تو بیٹا حسین. پر میرا بابا در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے, در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے, زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے. عبادت کرو جڑے نہیں پہ بلے دے, زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے, اگر خیرات دینا بند کر دے کربلا والے, یہ دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے. کربلا دا صدقہ ہے جڑا تینوں رزق پیا ملیا, حسین دی جتی دا صدقہ, موت اللہ دے ہتھ ہے, رزق بھی اللہ دے ہتھ ہے. میں ہے نا بابا, سبحان اللہ, یہ بندیاں دے ہتھ چ اللہ نے نہیں دتی. تھوڑی زندگی دراز ہوے تے تو نے سلامت رکھے, چھلک دی ہوئی صلوات بلند آواز, سبحان اللہ. طبیعت ہے ہن نوکری شروع کریے. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على أنبيائه ورسله أجمعين. صلوات ولا وزيره وخليفته وابن أمه امیر الناگن, تیرا روح بھی مجلس وچ ہے یا تو خود مجلس وچ ہے؟ کتے مینوں پتہ لگ جاسی, غم شبیر میں رونے سے, غم شبیر میں رونے سے بکا ملتی ہے, اور در عباس پہ جانے سے وفا ملتی. زبان وہ بولے سی جڑی علی نو پسند ہو سی. سارے بولو, ہمیں شبیر میں رونے سے بقا ملتی ہے, در عباس پہ جانے سے وفا چچا جی ملتی ہے. عرض کرتا چلے آئے جوہر کی طرح, شرمندہ ہو کر ایسے انسان کو زہرا کی دعا ملتی. محبت بری سلوات پڑھو, محمد والے محمد دیدا. چار سترہ ہو رہا صاحب کردہ طبیعت ہے سارے بات کسی زندگی دراز ہوئے, سلوات ایسی پڑھو کہ میں چار سترہ پڑھ نہ موضوع ہے میرا سرکار امام حسین علیہ السلام. طبیعت بیدار ہوئے تو چار سترہ کائنات دیا قیمت دیا. عرض کرتا جو روزہ شاہ کربلا تک پہنچا, جو روزہ شاہ کربلا تک پہنچا, میرا جو ہوئے عرش مولا تک پہنچا. اللہ میرا جو ہوئے عرش اولا تک
پہنچا عرض کردا عرش ایک طرف تبیر کا قول ہے یہ پہنچا جو حسین تک وہ خدا تک پہنچا سلوات ایسی پڑھو کہ قصید ایک دو سنا دے بلند تر سلوات سارے سلوات بلند آواز نال پتر میرا شاگرد ہے ماشاءاللہ اس کی فرمائش ہے لیکن میرے اس کاپی دے وچ کوئی طبیعت بیدار ہوئے میں اپنی مرضی دے دو قصیدے سناؤں جھکتا ہی سر کسی کے ظالم کے سامنے جھکتا نہیں ہے سر کسی چھپتا نہیں ہے سر کسی میرے لفظاں دے خریدار بیٹھے ہو چونکہ میرا ایمان ہے میرا عقیدہ ہے علی دے منن والا ان پڑھ ہو سکدے جاہل نہیں ہوندا واہ بھائی واہ دوست طرح سال پہ کرے نا تیرے کولوں میں اپنی انہاں دوست طرح دی قیمت بھی منگنا انصاف کرنا جھکتا نہیں ہے سر کسی ظالم کے سامنے بچا تو ہو سکنا جھکتا نہیں ہے سر کسی ظالم کے سامنے کیوں ہمت ہی ایسی دے گیا سجدہ ہو سا ہو سا اللہ اللہ ہمت ہی ایسی دے گیا سجدہ حسین کا طبیعت ہے بیدار قصیدہ پڑھ لوی ہے جی سارے دی مرضی ہے اردو دا قصیدہ جناب دے ذہناں تک پہنچا ہونا چاہنا صلوات چھلکتی ہوئی پڑھو سارے حسین کرم جا کیا میرے شفیر نے تو بھی انتہا کر دیا پیدا رونے میں نے چپ پسند کوئی نہیں بندہ آوے مجلسی سنے ذکر آل محمد چپ رہے یار دکھ لگ دے ہوٹل تے بلیندے روڈ تے بلیندے کتے میلہ ہوئے تو بلیندے ککڑا دی بھیڑ ہوئے تو بلیندے علی دے ذکر چ نہ بولے تو مت دکھ لگ دے تو جو میرے پاس ہوئے کرم جب کیا میرے شبیر نے تو بے انتہا کر دیا ذہن بیدار ہو میں قصیدہ میں او پڑھن لگا تیری تیری معراج ہو جائے حسین دے ذکر وچ شبیر نے تو بے انتہا کر دیا کرم جب کیا میرے شبیر نے تو بے انتہا کر دیا زندگیاں دراز ہو میں زندگیاں دراز ہو میں سلامت رہو آباد رہو ایک سلوات پڑھو بلند آواز نال سرکار حسین دی ذات دا کرم جب کیا میرے شبیر نے تو بے انتہا تیری مکمل توجہ ہے میں پڑھ دیساں نہیں پڑھ لواں کرم جب کیا میرے شبیر کائنات وچ دو کریم حق عبدو چودہ کریم ہیں لیکن کائنات وچ دو ایسے کریم ہیں اللہ تے دوسرا حسین کرم جب
حسین بہت بڑا کریم ہے کریم کی مہر تیرے لساں تیری معراج ہو جائے کر دیا جو بنجر تھی تھی میں نوا اسے کربلا کر دیا کیا کہنے میں نوکرا جلا ہمیں میں اچھے یا اللہ کریم یا حسین کریم ثبوت لے سان میں پنجاب دے علاقے دے میں پردہ پیام فاضل پردہ شہر ایک ملنگ اٹھی کھڑے میں اتے سخی حسین وہ اٹھی کھڑے میرے پاس دیکھ کیا دے امداد حسین حسین نو سخی نہ سخی دا حاتم تائیوی ہے بولو میرے نال میرے نال سخی او ہوندے جے کولو کوئی منگے تے دے وے اللہ جانے تو سکے بیٹھے سن میں سخی او ہوندے جے کولو کوئی منگے تے دے وے حسین کریم ہے کریم او ہوندے جے رب دا نام منگے تے دے وے توجہ میرے پاس ہوے کرم جب کیا میرے شبیر نے تو بے دل کر دیا کرم جب کیا میرے شبیر نے تو بے دل کر دیا جو بندر پیران تھی میں نوا اسے کربلا کر دیا میرے نال بولے سو تو میں قصیدہ مکمل کرنا ہے جڑا بندہ جا تک نہیں بولیا میں شیر پیا پڑھدا کریم کی وے ہے میں جو اتے کریم ہے حسین کریم کی وے ہے ہن شیر تے نگاہ ہوے تو جی نہیں کردا تشریح نہیں کردا میں ویکھاں تو ذکر کیویں سنا میں ویکھاں تو لفظاں نوں خالو کیویں کرے میں توجہ میرے پاس ہوے او یو زر لا زر لا سجاتا رہا کو اس میں ملاتا رہا تھوڑا بیدار ہو میں شیر عرصہ دیا کرے نا حسین کریم کی میں وہ یو زر زر سجاتا رہا طہارت کو اس میں ملاتا رہا زر زر بنا کر مسلح اسی نے نوا کو تو عظمت اسی کی بڑھاتا آباد رہو سلامت رہو اجازت دے وہ شیر مکمل کرا سارے بولے سو دادے سنا زندگیاں دراز ہوویں کو یوں زر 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 سجاتا رہا ہے طہارت کو اس میں ملاتا رہا ہے بنا کر مصلی اسی نے نوا جو عظمت اسی کی بڑھاتا لیا ہے پناہ میں اسے اس طرح کہ خاک شفا کر دیا کیا بات ہے حسین سلامت رکھے اللہ اکبر بنا کر مصلی اسی نے نوا جو عظمت اسی کی بڑھاتا رہا ہے لیا ہے پناہ میں
اسے اس طرح کہ حاکم شفا کر دیا توزی میں اس واسطے بھی اپنا نہیں پیا کرنا میں تیرا امتحان کن ساتھ خرسے کی میں میں دوسرا شعر ارسال بیا کرنا کائنات کی قیمت الفاظ ان تیرے میں تیرے ذہنہ تک پہنچاونا چاہنا تیری جھولی تک پہنچاونا چاہنا جزا کے وہ سارے شکر جانتا عطا اللہ کی کیا ہے یہ ہر جانتا ہے اللہ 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 اکبر دل کے ذرا دو من جزا کے سارے یہ گل جانتا ہے عطا عطا اس کی کیا ہے یہ ہر جانتا ہے جزا کے سارے یہ گل جانتا ہے عطا اس کی کیا ہے یہ ہر جانتا ہے زمانے میں کیوں اتنا ہر محترم حسین بن حیدر کا اس پہ کرم ہے حسین بن حیدر کا اس پہ لگایا گلے سے اسے سرا کہ صاحب حیا کر دیا آباد رہو بھائی سلامت رہو زندگی دراز ہو رہی مولا تانو والا بس بس ایک قصیدہ سرکار حسین بادشاہ نے خدمت خدمت ارسال کیتا دوسرا قصیدہ سرکار وفا حضرت عباس بڑی قصیدہ بولو میرے نال چھلکتی ہوئی صلوات صلوات اپنا عبادت ہے سارے اونچی آواز نال عبادت کرو عکس علی کا حاضی ہے سارا عکس علی کا علی کا حاضی ہے سارا عکس علی کا عکس علی کا حاضی ہے سارا عکس علی کا عکس علی کا اتنے نہیں بیٹھا جویں سمجھ کچھ بین الحرمین چ بیٹھا عکس علی کا زیادہ لمبا مسائل نمبر سے دو ویل کرے سر قابل احترام نو میں اپنا ٹائم دیوا وفا کو سجایا ہے خدا نے وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے غازی دکھایا ہے خدا نے تو پھر غازی دکھایا ہے خدا نے مولا تانو آباد رکھے سلامت رہو غازی وسا رکھے دعا کرے لا مولا صدقے وچ مولا غازی دی زری چمو وچ زندگی اندر آو میں جڑے نہیں گئے مولا انہاں نو زواری نصیب کرے جڑے گئے ان مولا بار بار نصیب کرے زندگیاں درازوں میں وفاؤں کو سجایا ہے خدا نے تو پھر غازی دکھایا ہے خدا نے ان اگلی گل میں جناب زینا تک پہنچاونا چاہنا جھکا پائے کہ منکر کی طرح پھر جھکا پائے کہ منکر کی
اس کا اٹھایا ہے خدا نے علم اس کا اٹھایا ہے خدا نے زندیاں در آ گئے مولا تانو سلامت رکھ چکا پائے کہ منکر کس طرح پہ کیوں علم اس کا اٹھایا ہے خدا نے علم اس کا اٹھایا میں تے لفظ ہی پڑھنے نہ ہن قدر تے تیاب کرے اپ سنتے اندر آ دو میں دوسرا شعر سال کیا کرے نا بنا جو ہاتھ کے بلا کی دعا سے بنا جو ہاتھ زہرا کی دعا سے بنا جو ہاتھ زہرا کی دعا سے علم پر وہ لگایا ہے خدا نے علم پر وہ لگایا ہے خدا نے علم پر وہ لگایا ہے خدا نے پر وہ لگایا ہے خدا نے نویر مرا کے ترے بھیڑ بس تیری ہی کہا جاوے کدے نہیں سوچیا جو میں مسائل بنا بندے زیادہ ہوویں نہیں بابا عبادت تیری ہی گھنجا جاوے او بی بی تیرے تے راضی ہوے جڑی بچیا جی تر کے تیری مہمان بنی میں صدقے ہو جاواں میں قربان ہو جاواں میں کیا کیا نو ویر مرا کے ترے پھیلا ایک نہیں دو نہیں ترے نہیں چار نہیں نو بھیڑ مرا کے پھیلے بھیڑ تے ٹر شام دے پاسے گئیاں تے ہن سر پتراں دے نیزیاں تے تلے ماواں ٹر دیاں ٹر شام دے پاس گئی روئے دی اگلے ہن سر پتراں دے ہے وہ نیزیاں تے تلے ماواں ٹر دیا ہن سر پتراں دے نیزیاں تے رب جانے ہے مجبوری تو بازار دے وچ چھڑ پئی اے بتا آپ دے اے وہ دیکھ باقر ہند چیلی آیا یا مر گئی تو بس لا رب جانے ہم کے مجبوری تو تے بازار دے وچ جھڑ پئی اے او بتا آپ دے آکھے دیکھ باقر ہند جینے آیا ٹر شام دے پاس گئی او ہن سر پتراں دے نیزیاں تے تلے ماواں ٹر دیا رب جانے ہے وہ
مجبوری تو تے بازار دے وچ جھڑ پیاں او بتا عابد آکھے اے وہ ایک بابے رہن جیندیاں یا یا مر گئی رب جانے ہے وقت مجبوری تو تے بازار دے وچ جھڑ پیاں او بتا عابد آکھے ہے وقت چپا کے رہ لجی او میرا لال پتھراں دی وارث اے بسم اللہ چلا ان کے اندر آ گیا والا تیری آنکھوں کا جی میں سب کے ہو جاؤں رب جانے اے وقت مجبوری تو تے بازار دے وچ جھڑ پیا او بتا عابد آکھے اے او دیکھ باقی رہن جی دی آیا